शब के बर्क़ के सोज़े दिल से ज़हरा-ए आबराब था, शोला-ए जव्वाल हर एक हल्का-ए गिरताब था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये वो मतला है कि जिसकी इससे पहले मैं तशरीह कर चुका हूँ और ये गालिब की बहुत ही मुश्किल गज़ल है और मैं समझता हूँ कि इसमें अल्फाज का एक ज़ख़ीरा है। तो इस गज़ल की तशरीह आखिर तक सुनना समझना उस शख्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो गालिब को समझना चाहता है और नीज़ ये कि जो चाहता है कि उसके ज़ख़ीरे अल्फाज में चंद कीमती अल्फाज का जो है वो इजाफ़ा हो जाए। लिहाजा मैं रिकमेंड करूँगा कि इस गज़ल की जो तशरीह है आप इसको एंड तक जो है वो देखिएगा, चाहे ये कितनी ही किस्तों में क्यों ना बने। तो इससे पहले इसके दो शेर जो हैं वो हो चुके हैं, यानी मसला और उसके बाद एक शेर। आज इस गज़ल का जो है वो तीसरा शेर है। तो अर्ज़ है, वहाँ खुदा राई को था मोती परोने का ख़याल, यहाँ हजूम अश्क से तारे निगाह नायाब था। बहर के हवाले से दोबारा दोहरा देता हूँ कि ये वही मारूफ बहर है जिसको बहरे रमल कहते हैं, बहरे रमल मुसम्मन महजूफ, जिसमें गालिब का पहला शेर, दीवान का पहला शेर, आप इसकी अलामत के तौर पर याद रख लें कि बहरे रमल किसको कहते हैं। गालिब के दीवान का जो पहला शेर है, नक्श फरियादी है किसकी शौक़ ये तहरीर का, कागज़ी है पैरहन हर पै करे तस्वीर का। चुनांचे ये भी उसी बहर में है। और ये भी मैं आपको एक गुर बताऊं कि जब आप दो शेरों की एक बहर आपको नज़र आए और आप चेक करना चाहें तो उन दोनों को आपस में मिलाकर पढ़ लें। जैसे अभी मैं इसको पढ़ता हूँ, नक्श फरियादी है किसकी शौक़ ये तहरीर का, वहाँ खुदा राई को था मोती परोने का ख्याल। तो आपने देखा कि दोनों जो हैं वो एक ही लय में, एक ही सुर में जो है वो पढ़े जा रहे हैं। लिहाजा साबित हुआ कि इन दोनों की जो है बहर वो एक ही है, यानी बहर रमल मुसम्मन महजूफ। तो शेर है, वहाँ खुदा राई को था मोती परोने का ख्याल, यानी वहाँ का मतलब यानी वहाँ यार की महफिल। खुद आराई, ये खुद आराई याद रखिएगा, ये आरास्ता से बनता है। आरास्ता आप जानते ही हैं, जैसे कहते हैं कि आरास्ता पैरास्ता, यानी सजा सजाया। तो खुद आराई, खुद को सजाना, खुद को बनाना संवारना। तो आलिम कहता है कि वहाँ खुदा राई को था मोती परोने का ख्याल, कि यार की महफिल में, यार की अंजमन में कुछ ऐसा माहौल था, वहाँ सजने सजाने का निज़ाम चल रहा था, वहाँ यार अपने आप को सजा रहा था और इस मकसद के लिए क्या कर रहा था, मोती परो रहा था। अब वो मोती हार पहनने के लिए हार के भी मोती हो सकते हैं, इसके अलावा और भी कहीं इस्तेमाल के लिए मोती जो हैं वो परोए जा सकते हैं। तो बहरहाल यार की महफिल में यार जो था वो अपने आप को बनाने संवारने में मशगूल था और मोती परो रहा था। जबकि इस तरफ यहाँ हजूम अश्क में तारे निगाह नायाब था, यानी यार की महफिल में तो मोतियों की माला जो है वो तैयार की जा रही थी और इधर क्या था, इधर आंसुओं की लड़ी तैयार की जा रही थी। जी हाँ, यानी ये वो फ़र्क है, याद रखिएगा, दोनों के दरमियान जो तकाबुल है। और इस शेर की खूबी यही है कि इस शेर में जो है वो सनत तकाबुल जो है वो इस्तेमाल की गई है। बल्कि ये जो पूरी की पूरी गज़ल है ये सनत तकाबुल का जो है एक बेहतरीन शाहकार है। इसमें तकरीबन हर शेर के अंदर ही जो है वो सनत तकाबुल जो है वो पेश की गई है। यानी एक तरफ महबूब की मंजमन और उसके जो महफिल है उसके हालात बयान किए गए हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, जब उसके मुकाबले में गालिब ने उशाक की जो महफिल होती है या गालिब की जो अपनी महफिल है उसके जो अहवाल हैं, उसके जो हालात हैं वो पेश किए हैं, ज़ाहिर है जो बहुत ही नेगेटिव है। तो दोनों में इस तरह से ये एक तकाबुल जो है वो किया गया है। तो इस शेर में भी उसी तरह से कि महबूब की महफिल का क्या आलम है कि वहाँ बनने संवरने सजने के लिए जो है वो मोती परोए जा रहे हैं, चाहे वो किसी मालों में परोए जा रहे हों, चाहे वो बालों में परोए जा रहे हों। जबकि इस तरफ क्या है, इस तरफ आंसुओं की लड़ी तैयार की जा रही है, आंसू परोए जा रहे हैं और इस कसरत के साथ जो है वो आंसू जो है वो आंखों से निकल रहे हैं, या इस कसरत के साथ वो आंसू हैं कि उन आंसुओं में या उन आंसुओं को परोने के लिए जो तारे निगाह है वो नायाब है, वो नज़र नहीं आ रहा। यानी आंसुओं की कसरत की वजह से नज़र जो है वो काम नहीं कर रही है, ताकि तारे निगाह जिसके अंदर आंसुओं को परो कर आंसुओं की लड़ी जो है वो बनाई जा रही है वो जो है वो नायाब हो गया है। उसके बाद अगला शेर है, जलवे गुल ने किया था वहाँ चरागा आबजू,
یا رواں میگان چشم تر سے خون ناب تھا۔ پہلے آئیں اس شعر کے مشکل الفاظ کو دیکھ لیں۔ جلوہ گل یعنی پھولوں کا جلوہ، اس کے بعد وہاں یاد رکھیے گا کہ قدیم استعمال ہے وہاں، آج کل وہاں یہاں کہتے ہیں، قدیم زمانے میں اس کو وہاں اور یہاں بھی جو ہے وہ لکھتے تھے۔ آج کل اس کے حوالے سے قاعدہ ضابطہ یہ ہے کہ اس کو متروک کہا جاتا ہے، لیکن ضرورت شعری کے تحت جو ہے اس کو استعمال کر بھی لیا جاتا ہے۔ چراغاں کثرت سے جہاں چراغ جل رہے ہوں، آپ جو کہتے ہیں ندی کو، نہر کو، کوئی بھی ایسی جگہ جہاں پانی بہ رہا اس کو آپ جو کہتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا مصرع یہاں، جیسے میں نے عرض کیا کہ یہاں کا یہ آج کل جیسے ہم آج کل یہاں کہتے ہیں، اس کا قدیم استعمال ہے۔ رواں میگان چشم تر، رواں دواں ہونا بہنا، میگان چشم تر یعنی آنسوؤں سے بھری آنکھ کی پلکیں، میگاں پلکوں کو کہتے ہیں، چشم تر یعنی آنسوؤں سے بھری آنکھ، ایسی آنکھ جو تر ہو آنسوؤں سے۔ اس کے بعد خون ناب، ناب کے بارے میں یاد رکھیے گا کہ یہ ایک ایسا لاحقہ ہے کہ جو کسی بھی چیز کو خالص کے معنی جو ہے وہ دے دیتا ہے، جیسے بادۂ ناب یعنی خالص شراب، اسی طرح سے خون ناب یعنی خالص خون، اور اسی کو یاد رکھیے گا خون ناب کو جو ہے وہ خون آب جو ہے وہ بھی کہا جاتا ہے۔ اور پھر یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اس کا جو رسم الخط ہے وہ کہیں کہیں خون ناب بظاہر لکھا ہوتا ہے، لیکن وہ پڑھنے میں جو ہے وہ خون آب آتا ہے۔ تو یہ آپ شعر کی بحث کے مطابق جو ہے اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں کہ آیا کہ یہاں خون ناب پڑھا جا رہا ہے یا خون آب پڑھا جا رہا ہے، تو یہاں جو ہے وہ خون ناب پڑھا جا رہا ہے۔ اب آئے شعر کی تشریح کی طرف۔ غالب کہتا ہے اسی طرح جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ صنعت تقابل جو ہے اس شعر میں یعنی اس پوری غزل میں جو ہے وہ استعمال ہے، تو اس شعر میں بھی استعمال ہے۔ تو غالب کہتا ہے کہ جلوہ گل نے کیا تھا وہاں چراغاں آب چھو، کہ یار کی محفل میں اس قدر کثرت کے ساتھ پھول تھے، اس قدر کثرت کے ساتھ پھول، وہ بھی سرخ رنگ کے پھول، گلاب کے پھول کہ اور اس کا ہمیں کیسے پتہ چل رہا ہے؟ اس کا پتہ ہمیں دوسرے مصرعے سے چل رہا ہے، یاد رکھیے گا، کیونکہ دوسرے مصرعے کے اندر جو ہے وہ خون کا ذکر ہے، خون کے آنسوؤں کا ذکر ہے، اور ظاہر ہے خون کے جو آنسو ہوں گے وہ سرخ رنگ کے ہوں گے، تو اس وجہ سے یہاں جو جلوہ گل ہے وہ گلاب کے پھولوں پر مشتمل ہے۔ تو غالب کہتا ہے کہ یار کی محفل میں اس قدر کثرت کے ساتھ سرخ رنگ کے جو ہے وہ پھول کھلے ہوئے تھے کہ ان کا عکس جب ساتھ بہتی ندی کے اندر پڑ رہا تھا تو یوں لگتا تھا کہ جیسے ندی کے اندر جو ہے وہ کوئی چراغاں ہو رہا ہو، کیونکہ جب بھی ندی کنارے کوئی منظر ہو اور اس کا عکس جو ہے جب اس ندی کے اندر نظر آئے تو وہ بہت بھلا اور بہت پیارا لگتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح سے کہ جب ندی کے کنارے اس قدر کثرت کے ساتھ پھول کھلے ہوئے ہوں اور ان کا عکس جو ہے وہ ندی کے اندر جو ہے وہ نظر آ رہا ہو، تو ایسے ہی لگے گا کہ گویا کہ کچھ چراغاں ہیں، جبکہ پھول جو ہیں وہ سرخ رنگ کے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے مصرعے میں یہاں رواں میگان چشم تر سے خون ناب تھا، جبکہ یہاں یار کے فراق میں، یار کے ہجر میں یہ حالت تھی کہ چشم تر کی پلکوں سے، یعنی چشم تر سے مراد آنکھ ہے، یاد رکھیے گا، یعنی آنکھوں سے خون ناب، خالص سرخ رنگ کا خون جو ہے وہ بہ رہا تھا۔ تو اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ کس طرح سے غالب نے اس میں بھی جو ہے صنعت تقابل کو استعمال کیا، کہ ایک ہے یار کی محفل، جہاں سرخ رنگ کیا ہے، گلابوں پر مشتمل ہے، جہاں سرخ رنگ کے پھول کھل رہے ہیں اور اس کثرت سے کھل رہے ہیں کہ ندی کے اندر جو کہ ساتھ موجود ہے ایسے لگ رہا ہے کہ گویا کہ کچھ چراغاں ہے، اور اس طرف کیا ہے، اس طرف جو ہے وہ آنسوؤں کی کثرت ہے، آنسو ہی آنسو ہیں۔ اچھا، اس میں دیکھیں کہ ایک بڑا لطیف نقطہ اور بھی ہے کہ آنکھ کے اندر جو ہے جب پانی ہو اور دوسری طرف کوئی ندی نالا اس میں پانی ہو، تو دونوں میں یہ بھی ایک طرح سے جو ہے وہ مشابہت در آتی ہے کہ دونوں جو ہیں ایک ایسے چینل ہیں کہ جن کے اندر جو ہے وہ پانی موجود ہے، لیکن ایک ہے یار کی محفل کہ اس میں کیا ہے، گلابوں کا عکس جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور ایک ادھر ہے عشاق کی محفل کہ جہاں آنکھوں کے اندر گلاب کی بجائے سرخ رنگ کے آنسو جو ہیں اور وہ بھی خون پر مشتمل، اور وہ بھی خون ناب پر مشتمل، ان کا جو ہے وہ عکس دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے بعد اگلا شعر ہے یا سرے پرشور بے خوابی سے تھا دیوار جو، وہاں وہ فرق ناز زیب بالش کم خواب تھا۔ یہ شعر بہت ہی خوبصورت شعر ہے، اس میں یوں سمجھیں کہ کئی قسم کی صنعتیں ہیں، اس میں صنعت تقابل بھی ہے، اس میں صنعت ایہام بھی ہے،
اور اس کے علاوہ اور بھی اس شعر کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. یہ ایک شاہکار شعر ہے. تو میں چاہوں گا کہ اس شعر کو اب الگ سے کسی اگلی ویڈیو میں کروں، چونکہ ورنہ یہ ویڈیو جو ہے بہت طویل ہو جائے گی. تو اس ویڈیو کو یہیں پر جو ہے وہ ختم کرتا ہوں، اس التماس کے ساتھ کہ اگر اب تک کسی صاحب نے چینل پر ہوتے ہوئے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو براہ مہربانی وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں، اور اس التماس کے ہمراہ کہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.